पुलिस का ऑफिसर का काम ये नहीं है कि वो किसी भी एक समुदाय की एक मजहब की तरफदारी करे, वो इंसाफ का काम करे। मुसलमान गलती करता मुसलमान पर केस बुक करो, कोई गैर मुस्लिम करता उस पर केस बुक करो, मगर एक तरफदारी करना ये कौन सी लॉ एंड ऑर्डर की पॉलिसी है? चुन चुन के मारूंगा, मिट्टी में मिला दूंगा और उनके घर बुलडोजर से गिरेंगे। जो भी निर्णय होगा यानी फैसला होगा आपके हित में होगा, यानी आपके हक में होगा। ये पुलिस का काम है क्या कि जो मस्जिद में घुसकर तबाह किए, जो मोहम्मद सागर साहब के घर को लूटे, उनको क्या करेंगे आप? यानी कहां सबका साथ, कहां सबका विश्वास, कहां सबका विकास? एक पुलिस का अहदेदार वर्दी में खड़े होकर कह रहा है कि चुन चुन के मारूंगा, मिट्टी में मिला दूंगा। उन्होंने शुरू किया था आरएसएस के बानी ने कि मस्जिद के सामने जाओ और जुलूस निकालो और ढोल बजाओ। कि यकीनन हमारे वतन अजीज में बहुत से मसले और मसाइल हैं, बहुत सी आजमाइशों से आपको और हमको गुजरना पड़ रहा है, मगर याद रखिए जो कौम डर जाएगी वो मिट जाएगी। जो कौम हिम्मत और हौसला और अज़म के साथ इन बातिल तूफानों के आगे खड़े होकर इन जालिमों से मुकाबला करेगी, एक इत्तेहाद अपने सफ़ों में पैदा करेगी, तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला उस कौम को सुबह क़यामत तक जिंदा रखेगा। जो कौम बातिल ताकतों के तूफानों के आगे अपने सर को नहीं झुकाएगी, बल्कि वो अपने दिलों को और सर को अल्लाह की बारगाह में झुकाएंगे, अपने दिलों को रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुलामी में झुकाएंगे। अल्लाह सुब्हानहू व तआला उन बातिलों को, ताकतों को शिकस्त देगा और हमको कामयाब और कामरान करेगा। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, आप और हम इस बात से बखूबी वाकिफ हैं कि हमारे वतन अजीज में ऐसा कोई दिन नहीं जाता जहां पर आप और हम अपनी आंखों से वो वीडियो नहीं देख लेते या वो अखबार में तहरीर नहीं पढ़ लेते कि जिसमें ये लिखा जाता है या हमारी आंखें देखती हैं कि कैसे मुसलमानों पर जालिम जुल्म करते हैं। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, 10 अक्टूबर के दिन उत्तर प्रदेश सुल्तानपुर ओसोली में एक वीडियो मैंने देखा जिसमें एक पुलिस का ऑफिसर है। उस पुलिस के ऑफिसर साहब, उनकी जबान इस तरह से है, माशाल्लाह लगता है कि वो एक स्कूल में पढ़े हैं जहां पर उनको मुसलमानों से नफरत और किताबों की जगह उनको गालियां सिखाई गई हैं। वो पुलिस ऑफिसर साहब क्या कहते हैं कि चुन चुन के मारूंगा, मिट्टी में मिला दूंगा और उनके घर बुलडोजर से गिरेंगे। जो भी निर्णय होगा यानी फैसला होगा आपके हित में होगा, यानी आपके हक में होगा। हम ये पूछना चाह रहे पुलिस ऑफिसर साहब से कि एक वाकया क्या है। वाकया ये है कि जुलूस जा रहा था 10 अक्टूबर की रात को और मस्जिद के सामने हमेशा बाजा बजाया जाता है, बल्कि मैंने एक किताब में पढ़ा था कि शायद वो आरएसएस के बानी थे या फिर गोलवालकर थे जो अपनी किताब में लिखे कि इन्होंने शुरू किया था, आरएसएस के बानी ने, कि मस्जिद के सामने जाओ और जुलूस निकालो और ढोल बजाओ। आरएसएस के बानी ने लिखा, हेगडेवर ने, कि जब लोग डर रहे थे उस जमाने में ढोल बजाने, तो वो खुद अपने गले में ढोल डालकर बजाना शुरू कर दिया मस्जिद के सामने। तो उस वक्त से आरएसएस की कोशिश रही और उस मस्जिद के सामने यही हुआ। और उसके बाद आप जानते हैं कि तुम ये मत बजाओ, तुम चीखे मत मारो, नारे मत मारो, पतरमबाजी हुई और उसके बाद मस्जिद की बेहुरमती की गई। ओसोली में एक मोहम्मद सागर साहब के घर को लूटा गया और 50 लोगों पर मुकदमा आयद किया गया।
اور ماشاءاللہ سے پورے مقدمے سے مسلمانوں پر عائد ہوئے، اور وہاں پر کوئی جاتا نہیں اس مسجد کو دیکھنے کے لیے بھی، کیونکہ سلطان پور اتر پردیش میں، بلکہ میں تو چاہوں گا کہ آپ لوگ وہ پولیس آفیسر کی زبان سنیے تاکہ دنیا کو معلوم ہو جائے کہ کس طرح کی زبان وہ پولیس آفیسر استعمال کر رہے، اور لوگ یہ بھی دیکھ لیں کہ جو لوگ مجلس پر اور اسد الدین اویسی پر الزام لگاتی ہیں کہ اویسی بھڑکاؤ بھاشن دیتا ہے، آپ سنیے وہ معزز پولیس آفیسر کی زبان کو، اور اس کے بعد آپ خود سمجھ جائیں گے۔ بلکہ آپ کو ان کی زبان سنانے سے پہلے یہ بتانا ضروری سمجھتا ہوں کہ ہر پولیس والا یہ حلف لیتا ہے۔ کیا حلف لیتا ہے؟ کہ میں حلف پختہ طور پر حد لیتا ہوں کہ میں بھارت اور قانون کے ذریعے قائم کردہ بھارت کی آئین کے ساتھ ایمان اور سچی وفاداری رکھوں گا، کہ میں بھارت کی خود مختاری اور سالمیت کو برقرار رکھوں گا، اور یہ کہ میں اپنے دفتر کے فرائض و وفاداری سے انجام دوں گا، ایمانداری اور غیر جانبداری سے کام کروں گا۔ اب آپ اس محترم کے تقریر کے الفاظ سنیے، دیکھیے۔ چن چن کے ماروں گا، مانے ہم کیا کوئی گاجر مولی ہیں؟ نہیں، یہ ہو رہا ہے، یہ ہو رہا ہے۔ اس پر بھارت کے پردھان منتری کچھ نہیں بولیں گے، اتر پردیش کے مکھیہ منتری کچھ نہیں بولیں گے، چن چن کر ماروں گا۔ یعنی جو لوگ مسجد میں جا کر بے حرمتی کیے، چن چن کے ماروں گا، مٹی میں ملا دوں گا، ان کے گھر بلڈوزر سے گریں گے، جو بھی نرنے ہوگا آپ کے حق میں ہوگا۔ یہ پولیس کا کام ہے کیا؟ کہ جو مسجد میں گھس کر تباہ کیے، جو محمد ساگر صاحب کے گھر کو لوٹے، ان کو کیا کریں گے آپ؟ جنہیں ساگر صاحب کے گھر کو لوٹا، جنہوں نے مسجد کو اصولی کی مسجد کو جلایا، ان کو کیا پھول کا ہار پہنائیں گے؟ یہ ہمارے وطن عزیز میں ہو رہا ہے۔ اور پھر 12 تاریخ کو گروگرام میں بھورا کلا گاؤں میں 2013 میں ایک مسجد بنائی گئی، بارش ہوئی تو چھت بنا رہے تھے، دن میں 200 لوگ آ کر گڑبڑ کیے، پھر رات میں 4 لوگ عشاء کی نماز پڑھ رہے تو اندر گھس کے ان 4 لوگوں کو مارا اور پیٹا۔ اب بتائیے آپ، یہ دلی سے 40 منٹ کے فاصلے پر یہ بھورا کلا گاؤں ہے۔ لوگ مجھے بدنام کرتے ہیں کہ ویسی اپنی تقاریر، میرے بھائی میں تو یہ آپ کر رہے ہیں، آپ کی حکومت ہے ہریانہ میں، اتر پردیش میں آپ کی بی جے پی کی سرکار ہے، اور اس طرح سے وہاں پر برتاؤ کیا جا رہا ہے۔ اور پھر کہتے ہیں کہ نہیں، سب کا ساتھ، سب کا وکاس، سب کا وشواس، سب کا، یعنی کہاں سب کا ساتھ، کہاں سب کا وشواس، کہاں سب کا وکاس۔ ایک پولیس کا عہدیدار وردی میں کھڑے ہو کر کہہ رہا ہے کہ چن چن کے ماروں گا، مٹی میں ملا دوں گا۔ جو مسجد گروگرام میں بنائی گئی اس میں گھس کر 200 لوگ گھس کر مسجد کی بے حرمتی کرتے ہیں۔ میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، یہ واقعات ہمارے ملک میں روز رونما ہو رہے ہیں، اور میڈیا بہت کم دکھاتا ہے، اور جب میڈیا دکھاتا ہے تو کہتا ہے کہ نہیں وہ مسلمان گڑبڑ کیے تھے،
مسلمان ایسا کیے تھے. اصولی میں سلطان پور میں اب تک کوئی نہیں گیا. میں اس لیے کہہ رہا ہوں اس جلسے میں کہ تاکہ کم سے کم سلطان پور اصولی کے اس رہنے والوں کو معلوم ہو جائے کہ دنیا گنگی اور بحری نہیں ہے. ابھی ایک دیوانہ باقی ہے جو تمہارے ظلم کی داستان کو عوام میں اور دنیا کے سامنے رکھتا آیا اور رکھتا رہے گا، اور ہم غلط کو غلط کہیں گے. پولیس کا آفیسر کا کام یہ نہیں ہے کہ وہ کسی بھی ایک سمودائے کی ایک مذہب کی طرفداری کرے، وہ انصاف کا کام کرے. مسلمان غلطی کرتا مسلمان پر کیس بک کرو، کوئی غیر مسلم کرتا اس پر کیس بک کرو، مگر ایک طرفداری کرنا یہ کون سی لا اینڈ آرڈر کی پالیسی ہے؟ کیا یہ مسلمانوں میں عدم تحفظ نہیں پیدا کرتا ہے؟ کیا یہ مسلمانوں میں اس بات کا پیغام نہیں دیتا کہ تمہاری جان کی، تمہاری مسجد کی کوئی قیمت نہیں ہے؟ میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، اسی لیے ہم کو اور آپ کو اپنی صفوں میں اور اتحاد کو مضبوط کرنا ہے. ظلم کے خلاف آواز اٹھانا ہے. ڈرنے اور گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. اس ملک کی سیاست کی بلکہ ایک حقیقت یہ ہے